अलायंस ने हमें वोट दिया। अख्तर मेंगल, उनके घर में बड़ी सख्त बीमारी थी, वो गरीब जा रहे थे दुबई, ख़ास इस इलेक्शन के लिए रुके। अपने 2 सेनेटर्स और थे, उनको बुलाया। शफीक को कहा कि बाबा अभी किस किस्म की आप वो चाहते हैं। मालिक के सेनेटर्स 2 हैं, उनसे आपसे पूछ सकते हैं। बजिंजो साहब हैं, उसका एक MNA था। उन्होंने कहा बाबा खुदा न खासा अगर दिखाना पड़े या खुदा न खासा कैमरा मामला, मैंने कहा बाबा नहीं, वी ट्रस्ट यू। उन्होंने हमें वोट दिए, बिल्कुल दिए। बाकी जो यार लोग उनके यार हैं, उन्होंने कसम ये कहा कि हमें कहा है कि बाबा दिल तो हमारा जो कुछ कर, लेकिन साईं हम कुछ नहीं कर सकते। जनाब मैं समझा, ये मैंने सुना। ANP फजल रहमान साहब शायद सो गए हों, शायद सो गए हों। फजल रहमान साहब का वोट हमें पड़ना चाहिए था। खान साहब ये बताइएगा कि आपके साथ इमरान खान साहब ने, आपको पूरी पार्टी ने वोट दिया, चारों सूबों में, पार्लियामान में, सेनेटर्स ने। ये बताएं कि खान साहब के साथ आपकी दोस्ती कितनी लंबी चलेगी और खान साहब मिलने जाएंगे? इमरान खान देखें, खान साहब मेरे उस वक्त के दोस्त हैं जब हमने पहली दफ़ा APDM बनाई थी। ये जो लोग कह रहे हैं, कम से कम इतनी शराफत मियां मोहम्मद नवाज शरीफ में है, उसकी बाई में भी होगी। मैं गया था 2006 में हज करने, मदीना मुनव्वरा में जहाँ वो शीशे का शेड है, मैं वहाँ बैठा था। मेरे भतीजे ने कहा, मेरे साथी था हज के बारे में, हज में, कि वो मियाँ साहब आके बैठ गए इधर। मियाँ साहब को मैंने फिर तमाम तवील सफ़र में देखा नहीं था, जब उनको यहाँ से मुतबदर किया गया था। मैं 10 मिनट बाद पहुँचा तो एक बड़ा दौरा दूर से पाकिस्तानी हुजाज का उनके गिर्द, तकरीबन 10-20 फुट के ऊपर। मैं उनसे मिलने आया तो एहसन इकबाल साथ बैठे हुए थे। एहसन इकबाल ने कहा कि महमूद है। मैंने मियाँ साहब से बात की, फरवरी का महीना था, फरवरी 2006। मैंने कहा मियाँ साहब ये तो मदीना मुनव्वरा है, अब मुसाफिर हैं, कभी बात नहीं हुई, सियासत पे बात तो या मुश्किल होगी, कहाँ बैठ के बात कर सकते हैं। उन्होंने कहा मैं आज जा रहा हूँ लंदन। मैंने कहा फिर ठीक है, बिस्मिल्लाह, मैं कल लंदन आ जाऊँगा। मेरा नहीं, बल्कि कल नहीं, मैंने कहा कल मेरे यहाँ हज के कुछ वो बाकी हैं, मैं परसों लंदन आ जाऊँगा। तो मैं वादे के मुताबिक लंदन चल पड़ा। हीथ्रो एयरपोर्ट पे जब मैं उतरा, पीछे से आवाज़ आई महमूद। जब मैंने देखा तो मियाँ साहब, मैंने कहा मियाँ साहब आप क्यों? मियाँ साहब आपको मामू कहते हैं? महमूद, अच्छा ये बता दीजिए, मामू भी कह सकते हैं, परवाह नहीं, मामू भी कह सकते हैं। ये मामू बना के पूरी बात सुना। अच्छा बात आगे बात है, उस मामू को समझा। नहीं वो कोई मतलब वो सुनने में हाँ जी। एक लड़की सिक्योरिटी के साथ थी उनके, उसने मुझे कहा कि यार हम उसको पीछे से निकाल रहे हैं, अब बाहर उनके लिए जुलूस आया है। तो मियाँ साहब ने कहा कि नहीं, मैंने इस आदमी से बात करनी है। उन्होंने मुझे अपना एड्रेस दिया जहाँ वो रहते थे। जब मैं बाहर आया तो ख्वाजा खड़ा था, ख्वाजा आसिफ। मैंने कहा बाबा लीडर पिछले दरवाजे से भाग गया, भागो। तो सब अपनी गाड़ियाँ लेके उनके पीछे पड़े। जब हम घर आए, उनके घर आए फरवरी के 10 दिन बाद, मियाँ साहब से शहबाज साथ था। मियाँ साहब से मैंने कहा मियाँ साहब क्या करना है? कहता जी ये फौज इस्टेब्लिशमेंट, उनका जो तरीका है। मैंने कहा फिर हम वैसे तो नहीं बैठ सकते, वी मस्ट प्रोसीड। कहता है क्या करना चाहिए? मैंने कहा पापा एक अलायंस बननी चाहिए पाकिस्तान को बचाने के लिए, चलाने के लिए। कहता है अब क्या तजवीज़ करते हैं? मैंने कहा मेरी तजवीज़ तो पहले ये होगी कि बेनज़ीर भुट्टो से आपका एक रिश्ता बने। बहुत बुरा मनाया उन्होंने, इस नेगेटिव सेंस में नहीं, इस सेंस में कि क्या कह रहे हो। पूरे 17 मिनट मेरे लगे, पूरे 17 मिनट्स मेरे लगे उनको इस पे कन्विंस करने के लिए कि पीपल्स पार्टी के पीछे बहुत सारे लोग हैं, लाखों लोग हैं।
پھر بڑی اس سے کہا کہ اگر اچھا ہم یہ کر لیں پھر میں نے کہا پھر آپ بھی یہاں ہیں وہ بھی یہاں ہیں ہم سب آ جائیں گے لندن. کہتے ہیں لوگ آئیں گے نام لیے فلانا آئے گا فلانا آئے گا. میں نے کہا بالکل آئیں گے. عمران خان ہماری الائنس میں نہیں آئے گا, اسفندیار خان ہمارے الائنس میں نہیں وہ آئے گا, قاضی صاحب سے میرا رشتہ ہے وہ آئے گا. فضل الرحمان کا پوچھا میں نے کہا جب قاضی صاحب آئیں گے تو فضل الرحمان بھی آ جائیں گے. پھر دونوں بھائی اس پہ جلدی کرنے لگے پھر کب ہونا چاہیے. ابھی 2 مہینے بعد 3 مہینے بعد ایک بات میں نے شہباز سے کہ ابھی نہیں کہوں گا پھر کبھی پارلیمنٹ میں کہوں گا, کبھی پارلیمنٹ میں کہہ دوں. خیر میں نے شہباز کو کہا میں نے شہباز ایک بات بتا دوں, مشرف نے 2 دفعہ کہا ہے میاں نواز شریف نے شہباز پرائم منسٹر. خیر تو ہے کی گل ہے, چیخنے لگا ہے میرے باپ میرے دادی کی جگہ ہے نواز. میں نے کہا گڑبڑ نہ کرو. ان حالات میں جو آدمی میاں نواز شریف سے بغاوت کرے گا مسلم لیگ سے صفر ہو جائے گا, اور پیپلز پارٹی میں جو آدمی بے نظیر سے بغاوت کرے گا صفر ہو جائے گا. یہ ہماری ملاقات تھی, پھر میں ان کا مشکور ہوں. میں چلا آیا یہاں مارچ کے مہینے میں, شاید اپریل میں انہوں نے شہباز کو بھیجا دبئی اور چارٹر آف ڈیموکریسی پہ دستخط ہو گئے. چارٹر آف ڈیموکریسی پہ دستخط ہوئے. پھر اگلے سال ہم نے 36 جون اپریل میں وہ وہاں گیا. پھر یہ چارٹر آف ڈیموکریسی دستخط ہوا اور پھر 36 پارٹیاں عمران سمیت ہم وہاں گئے. پھر NRO ہوا, وہ بعد میں بات کریں گے. پھر NRO ہوا, بے نظیر بھٹو کو ہم سے ہٹایا گیا اور آخر تک پرسو کرتے کرتے غریب کو آخر شہید کر دیا گیا. جب ہم آئے تو الیکشن لڑنے اور نہ لڑنے پہ ہمارا اختلاف تھا. قاضی صاحب, عمران بھائی اور میں, ہم کہتے تھے کہ بھائی ہم نے وعدہ کیا تھا وہاں کہ جب تک جرنیل وردیوں میں ہوں گے ہم نے ساتھ نہیں دینا. جب ہمارے ساتھیوں نے الیکشن میں حصہ لینے کا اعلان کیا تو قاضی صاحب, عمران خان اور محمود ہم نے الیکشن کا بائیکاٹ کیا. ہم الیکشن میں نہیں آئے, 5 سال آرام سے بیٹھے رہے. تو عمران میرے زمانے کا یار ہے. گڑبڑی پارلیمنٹ پہ ہوئی, جب وہ پارلیمنٹ پہ جب لوگ دوڑ پڑے میں اس صف میں کھڑا تھا. میں آج بھی جو بھی پارلیمنٹ پہ حملہ ور ہوگا, میرا مار و متا آزاد پارلیمان اور ایک کنسٹیٹیوشنل پاکستان ہے. اس پہ میں کسی سے کمپرومائز نہیں کرتا, کسی سے. اچھا یہ بتائیے گا, بڑی اہم بات کرنا چاہوں نواز شریف سے. سر ایک سوال تو سن لیں, آپ نے نواز شریف کی بات کی, کیا محمود خان یہ بتائیے کہ آپ کی سبھی پارٹیز الیکشن اوور ہو گیا, سبھی لوگ آپ کو رسپیکٹ کرتے ہیں, تو ریکنسیلیشن کے لیے بھی آپ کو رول پلے کرنا چاہیں گے یا ریکنسیلیشن آسان ہے, مشکل نہیں ہے. اگر یہ بخ اسپیکر کو سیاسی آدمی ہوتا یہ وہ پوسٹ پون کر دیتا یہ الیکشن ود ان 10 days. ہم اسپیکر تو کمپیٹنٹ نہیں تھا, الیکشن کمیشن کرتا ہے. نہیں, پارلیمنٹ کی آواز کون روک سکتا ہے؟ پارلیمنٹ اگر ابھی حکم دے دے کہ ہم نے آئین پڑھا ہے اور ہم عمران خان کی پارٹی کو یہ 20 نشستیں دینا چاہتے ہیں, ہو ول اسٹاپ اس؟ ہمیں کون اسٹاپ کرے گا؟ ان بڑوں کی ایک کمیٹی بنائی جائے. فضل الرحمان ہے جو بھی پارلیمنٹ میں ہے, مجھے نہیں, فضل الرحمان کو بنائیں, جس بھی سینئر آدمی کو بنائیں. یہ کمیٹی بیٹھے, جو بھی گریونسز ہیں الیکشن کے بارے میں فلانا کے بارے میں, ان کا علاج ہم نکال سکتے ہیں پارلیمنٹ والے. اور پھر انشاءاللہ مشکل ہے ہی نہیں بابا, کیا مشکل ہے؟ ایک منٹ. عمران خان کی پارٹی جو بھی ہے ابھی اس نے سیٹیں جیتی ہیں, جو 65 اور 68 اور وہ 45-47 کی بات ہو رہی وہ تو چھوڑ دیجئے. ان سیٹوں کے بدلے ان کو کچھ عورتوں کی کچھ مائنارٹیز کی ملنی چاہیے. اس کا علاج آئین میں ہم نہیں نکالنا ہے, ہم نکال سکتے ہیں. ہم یہ ان کو دیں گے اور دینا بھی چاہیے, ہم ان کو دیں گے, وہ ٹھنڈے ہو جائیں گے. اور پھر یہ پارلیمنٹ یہ حکم دے سکتی ہے. یہ پارلیمنٹ, جب یہ پارلیمنٹ ایوب کی ماشاء اللہ کی تمام بدکاریوں کو معاف کر سکتی ہے, ضیاء کی ماشاء اللہ کو معاف کر سکتی ہے, مشرف کی ماشاء اللہ کو معاف کر سکتی ہے, لیاقت باغ کے قتل عام کی معاف کر سکتی ہے. 9 مئی کو کون سا آسمان گرا تھا؟ وِڈرا کر کے لے آئیں, ختم ہو جائے گا معاملہ. ہم یہاں بیٹھیں گے, سب یہاں
بنگڑا ڈالیں گے وہ پاکستان زندہ باد کے نعرے ہوں گے۔ اچھا محمود عزیز صاحب مفاہمت کی بات تو اس دن شہباز شریف نے بھی ایوان میں کیا کرتا ہے۔ اگر اس بارے میں آئین خاموش ہے، یہ کہاں لکھا تھا کہ آپ ان کی سیٹیں ریوڑیوں کی طرف بانٹیں؟ ہو آر یو؟ تم کون ہوتے ہو؟ یہ تو اب لکھ دیتے کہ جی عمران یا تحریک انصاف کو ہم نہیں دیتے۔ یہ آپ نے کہاں سے نکالا کہ 2 روڑیاں اس کو دو، محمود کو دو، فلانا کو دو؟ مذاق مت بناؤ، فیصلہ کر دو، ان کو سیٹیں حوالے کر دو، یا چخ پخ بند ہو جائے گی، دین یو ول پروسیڈ۔ مہربانی جی مبارک دینے جا رہے ہیں